أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. آج جس موضوع سے متعلق گفتگو ہوگی، یہ میرے آپ کے لیے، پوری دنیا کی انسانیت کے لیے بہت ہی اہم موضوع ہے. ہر انسان کی ضرورت ہے یہ، جو جس سے متعلق آج میں گفتگو کر رہا ہوں، خصوصیت کے ساتھ ہماری اپنی. اور اس نقطہ نظر سے بھی اس موضوع کی اہمیت ہے کہ میں اور آپ ایک دین کے طالب علم ہیں، یعنی ہمیں ایک طالب علم ہونے کی اعتبار سے ہم پر یہ ذمہ داری ہے کہ ہم خود کو اللہ تعالیٰ کی عذاب سے بچائیں، اور لوگوں کو، اپنے گھر والوں کو اللہ تعالیٰ کی جہنم سے بچائیں. یہ ہماری ذمہ داری ہے. اس اعتبار سے آج کا موضوع غیر معمولی اہم ہے، یعنی امن و امان کے حصول کے لیے، خوشحال زندگی کے لیے توحید کی جو اہمیت ہے وہ اچھی طرح واضح ہو جانی چاہیے. میں سمجھتا ہوں موضوع اپنے یعنی عنوان سے واضح ہے، مزید وضاحت کی ضرورت نہیں ہے. امن کی ضرورت سب کو ہے، ہمیں ظاہر میں بھی امن چاہیے، باطن میں بھی امن چاہیے، اجتماعیت، جو انسان کی زندگی کی جو اجتماعیت ہے اس کو بھی امن چاہیے، فرد فرد کو امن چاہیے، تعلیم کے لیے، گھریلو زندگی کے لیے، کاروبار کے لیے، سفر و حضر کے لیے، ہر اعتبار سے امن کی ضرورت ہے. اور یہ عظیم نعمت ہے اللہ رب العالمین کی. لیکن بحیثیت مسلمان، بحیثیت موحد اور توحید کے پیش نظر، اس عظیم نعمت کو جو اللہ رب العالمین نے جوڑ کے رکھا ہے، یہ بہت ہی اہم ہے، سمجھنے کی ضرورت ہے. یہ جو الامن ہے، عربی زبان کا لفظ ہے، ضد الخوف، ضد الخوف. بنیادی طور پر اس کا جو معنی ہے سیدھے سادھے انداز میں، یعنی طمانینۃ النفس و زوال الخوف، یعنی نفس کا مطمئن ہونا، نفس کو اطمینان حاصل ہونا، اور دل سے گھبراہٹ اور رعب اور دہشت کا دل سے نکل جانا، یہ امن ہے سیدھے سادھے انداز میں. میں اس موضوع سے متعلق جو باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا، میں تین باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا نہایت اختصار کے ساتھ. پہلی بات آپ کو جو سمجھنے کی ہے وہ یہ کہ امن انسان کے لیے کتنی اہم نعمت ہے اور کتنا ضروری ہے، اس کو میں آپ کو سمجھاؤں گا. اس کے بعد ایمان انسان کے لیے کتنا ضروری ہے. جس طرح سے امن کے بغیر انسان نہیں رہ سکتا ہے، ایمان کے بغیر بھی انسان نہیں رہ سکتا ہے. پھر ان دونوں کو ملا کر کے ہم سمجھتے ہیں تیسری بات میں، کہ دونوں کا آپس میں ترابط کیسے ہے، تلازم کیسے ہے، دونوں ایک دوسرے کا لازمہ ہے. یہ بات جب سامنے آ جائے گی تو میرا موضوع بالکل بھی واضح ہو جائے گا انشاءاللہ. بنیادی بات بحیثیت انسان، میں کہہ رہا ہوں کہ بحیثیت مسلمان کی میں بات نہیں کر رہا ہوں، بحیثیت انسان، کوئی بھی انسان ہو، اس کی زندگی میں امن کی جو قیمت ہے، امن کی جو ضرورت ہے، جس انسان کو بھی شعور ہو، ذرا سی بھی خبر ہو دنیا کے حالات کی، وہ اچھی طرح اس بات سے واقف ہے کہ امن کتنی عظیم نعمت ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن مجید میں اس عظیم نعمت سے متعلق اتنی بڑی بات بیان فرمائی کہ جب قرآن نازل ہوا، ہم جانتے ہیں کہ اللہ کے رسول عربی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت ملنے سے پہلے کا جو دور ہے، پوری دنیا کی اگر ہم بات کرتے ہیں، خصوصاً عرب کی اگر ہم بات کرتے ہیں، تو اس کو الجاہلیہ سے تعبیر کرتے ہیں، دور جاہلیت، کیونکہ علم نامی کوئی چیز نہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی معرفت نہیں، اور انسان کو اپنے نتیجے سے متعلق کوئی خبر نہیں، اپنی زندگی سے متعلق کوئی شعور نہیں، اس طرح کی جاہلیت کا دور. لیکن ان کو امن کی جو قیمت ان کے پاس تھی، امن کی جو وہ متلاشی تھے، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ سورۃ الجن میں کہ وَأَنَّهُ كَانَ رِجَالٌ مِّنَ الْإِنسِ يَعُوذُونَ بِرِجَالٍ مِّنَ الْجِنِّ فَزَادُوهُمْ رَهَقًا، کہ انسان جب وہ لوگ سفر کے لیے کہیں نکلتے اور رات میں کہیں پڑاؤ ڈالتے، تو کسی پہاڑ کے پاس جا کر کے یا پہاڑ کے قریب پناہ لیتے وقت،
جو ہے کسی پہاڑ کا جو جن ان کے پاس جو متصور تھا اس کا نام لے کر کے کہتے کہ ہمیں پناہ چاہیے اور ان سے پناہ لیا کرتے تھے. یعنی امن کی اتنی قیمت. حالانکہ ہم جانتے ہیں کہ جب یہ لوگ مکہ کے اندر تھے حرم کی وجہ سے, اس کے تقدس کی وجہ سے, اس کی عظمت کی وجہ سے اللہ نے اسے البلد الامین کہا, اللہ رب العالمین نے وہاں داخل ہونے والے کو امن دے دیا. تو ان لوگوں کو جو امن نصیب تھا اندر, یہ جب باہر نکلتے تو یہ خود جو ہے مطلب یعوذون برجال من الجن, باہر جانے کے بعد امن کی متلاشی تھی, امن کی قیمت کا اندازہ تھا ان کو. حالانکہ امن ہی امن تھا ان کو جب مکے میں ہوتے. اللہ رب العالمین نے اسی لیے فرمایا سورۃ العنکبوت کے اواخر میں, اولم یرو انا جعلنا حرما آمنا ویتخطف الناس من حولهم افبالباطل یؤمنون وبنعمت اللہ هم یکفرون. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ لوگ دیکھتے نہیں ہیں کہ حرم کو ہم نے کتنا امن کا گہوارہ بنایا ہے. جب یہ باہر نکلتے ہیں تو ان کی پھر جان کی کوئی قیمت نہیں رہتی ہے, کبھی بھی اچک لیے جاتے ہیں, کبھی بھی کوئی ان کو لے کے جا سکتا ہے, امن ہی نہیں ان کو باہر نکلنے کے ساتھ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس شہر کو امن کا جو شہر بنایا ہے, باہر نکلنے کے بعد ان کو احساس تھا اس کا کہ امن کتنی عظیم نعمت ہے. اسی لیے اللہ رب العالمین نے آج ہم قرآن مجید کو پڑھتے ہیں وہ اس درد کے ساتھ اور اس احساس کے ساتھ, اس شعور کے ساتھ اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو نعمت سمجھ کر کے اتنی گہرائی سے نہیں پڑھتے ہیں, جس کی وجہ سے وہ تاثیر ہمیں نہیں ملتی. جبکہ اللہ رب العالمین نے ان کی دکھتی رکھ پر, ان کی جو پریشانی والی جو بات تھی, ان کی جو دکھتی رکھ تھی, اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کو چھیڑا. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمایا, فَلْيَعْبُدُوا رَبَّ هَذَا الْبَيْتَ الَّذِي أَطْعَمَهُمْ مِنْ جُوعٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ وَآمَنَهُمْ مِنْ خَوْفٍ. یعنی انہیں اس بات کا احساس تھا کہ ہم بحیثیت مکے کے قافلہ کے ہم ملک شام بھی جا رہے ہیں, یمن بھی جا رہے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی امن کی قیمت کتنی بڑی ہے. اللہ اکبر, یہاں سے باہر نکلتے تو ان کے لیے امن نہیں. تو کہنے کا مقصود یہ ہے کہ ایک انسان کی زندگی میں امن کی کتنی حیثیت ہے. اللہ کے رسول کی ایک حدیث مبارکہ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, سنن ترمذی اور سنن ماجہ کی دونوں میں کتاب الزہد میں حدیث موجود ہے. اللہ کے رسول کے ایک صحابی ہیں عبید اللہ ابن محسن الخطمی رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے کہا صلی اللہ علیہ وسلم, بہت معروف حدیث, آپ لوگوں کے علم میں ہوگی یہ حدیث, من اصبح منکم آمنا فی سربہ, تم میں کا کوئی شخص اس حالت میں صبح کرتا ہے, آمنا فی سربہ, سرب ابن منظور کہتے ہیں رحمہ اللہ, یعنی مال اور اہل دونوں کو ملا کر کے کہا جاتا ہے سرب. من اصبح منکم آمنا فی سربہ, یعنی کوئی شخص صبح اس حالت میں کرتا ہے کہ اس کے اہل و عیال, اس کا مال دونوں محفوظ ہیں, دونوں کو امن نصیب ہے, معافن فی جسدی, جسمانی اعتبار سے صحت مند ہے, اور عندہ قوت یومی, جس دن کا اس کو گزارا کرنا ہے اس دن کی غذا اس کے پاس موجود ہے. اللہ کے رسول نے جانتے ہیں کتنی بڑی بات کہی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, فکأنما حیزت لہ الدنیا. اللہ اکبر, گویا کہ پوری دنیا اس کی قدموں میں سمیٹ دی گئی ہے, پوری دنیا کا مالک ہے وہ. یعنی اس سے بڑھ کے کیا چاہیے, جسمانی طور پر وہ عافیت کے ساتھ ہے, اس کی بیوی بچے محفوظ ہیں, امن کے ساتھ ہیں, اور جو اس کے پاس آج کے دن کے کھانے کی روزی ہے, اور کیا چاہیے اس کو, پوری دنیا اس کو سمیٹ کے دے دی گئی ہے, سبحان اللہ العظیم. تو یہ میں جو باتیں آپ کے سامنے رکھا ہوں نہایت اختصار کے ساتھ, آپ اہل علم ہیں اس کو پھیلا کے پڑھ سکتے ہیں. یعنی ایک بات میں آپ کو یہ سمجھانا چاہ رہا ہوں کہ انسان کی زندگی میں امن کی کتنی قیمت ہے. ہر انسان سمجھتا ہے اس بات کو, مرد ہو, عورت ہو, شہر کا آدمی ہو, قریے کا آدمی ہو, مسافر ہو, اور جو مقیم ہو, صحت مند ہو, بیمار ہو, متعلم ہو, معلم ہو, کوئی بھی کسی بھی شعبے کا وہ آدمی ہو, سب کو اس بات کا احساس ہے کہ امن کتنی عظیم نعمت ہے. آج ہم ایک ملک میں رہتے ہیں, آج جس دنیا ہم اس دنیا میں رہتے ہیں, اس دنیا کے ایک حصے میں کہیں امن ہے کہیں امن نہیں ہے, ایک ملک میں آدمی رہتا ہے کہیں امن ہے کہیں امن نہیں ہے, ایک دوسرے کو اس کی قیمت کا, دونوں کو اس کی قیمت کا اندازہ رہتا ہے کہ آج ہمارے پاس امن ہے. جس کے پاس امن نہیں ہے ان کو بھی اس کی قیمت کا اندازہ ہے کہ ہمارے پاس امن نہیں ہے, امن چاہیے, یہ اتنی عظیم نعمت ہے. اس کے ساتھ ساتھ آپ یہ بھی دیکھیے کہ ایمان ایک انسان کے لیے کتنا ضروری ہے, اس کے بغیر چارہ ہی نہیں. مان لیجیے کہ امن کی جتنی قیمت ہے اس سے کئی گنا زیادہ ایمان کی قیمت ہے ایک انسان کے لیے. ہم جانتے ہیں, اہل علم اس کو بہت ہی اہمیت کے ساتھ بتاتے ہیں کہ ہر انسان کو اس کی کچھ ضرورتیں ہیں, جسے الضروریات الخمس کہا جاتا ہے. پانچ بنیادی ضرورتیں ہیں ہر انسان کے لیے, کہ اس کا دین محفوظ رہے, اس کی نسل محفوظ رہے, اس کی عقل محفوظ رہے, اور اس کا مال محفوظ رہے, اور اسی طرح سے اس کی صحت, اس کی جان, اس کی نفس
اس کی جان محفوظ رہے. یہ پانچ چیزیں ہیں, یہ پانچ چیزیں ہر انسان کی ضرورت ہیں. ہر انسان چاہتا ہے کہ میرا دین محفوظ رہے, میری جان محفوظ رہے, میرا مال محفوظ رہے, اور میری عقل محفوظ رہے, اور نسل محفوظ رہے. یہ پانچ چیزیں ہر انسان کی بنیادی ضرورت ہے, چاہے وہ بادشاہ ہو, چاہے اس کا وزیر ہو, چاہے اس کا نوکر ہو, ہر انسان کی بنیادی ضرورتیں ہیں. اور اسلام ان پانچ چیزوں کی ضمانت دیتا ہے, گارنٹی دیتا ہے. کتنی بڑی بات ہے. ایسے میں بنیادی چیز جو عقیدہ ہے, بنیادی چیز جو ایمان ہے, بنیادی چیز اس کا دین ہے, وہ محفوظ نہ ہو تو میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں آپ کو کہ جو ہے جس طرح سے امن کی ضرورت ہے ویسے ایمان کی ضرورت ہے. یعنی اسلام گویا کہ ایمان کی ضمانت دے رہا ہے کہ ہمارا ایمان محفوظ رہے گا. اور ایمان کیسے محفوظ رہے گا, ایمان پر کیسے آدمی قائم رہ سکتا ہے جہاں اس کے لیے امن نہ ہو. تو یہاں میں جو دوسری بات مجھے آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں کہ امن کی کتنی ضرورت, ایمان کی کتنی ضرورت ہے. آپ دیکھیے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں بیان فرمایا, وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِن بَنِي آدَمَ مِن ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَىٰ شَهِدْنَا أَن تَقُولُوا يَوْمَ الْقِيَامَةِ إِنَّا كُنَّا عَنْ هَذَا غَافِلِينَ. انسان کی ولادت, یعنی اس دنیا میں ولادت ہونے سے پہلے, اس دنیا میں اس کے آنے سے پہلے اللہ سبحانہ وتعالی نے ہم سب سے اس بات کا معاہدہ کیا ہے. یہ گویا کہ توحید ہماری فطری چیز ہے. انسان فطرت پر پیدا ہوتا ہے, کل مولود یولد علی الفطرہ, صحیح بخاری کی حدیث ہے. ہر انسان فطرت پر ہے, گویا کہ اس کا دین محفوظ ہونا چاہیے, اسے اس کا دین اصل میں ملنا چاہیے. جس دین پر اللہ نے اسے پیدا کیا ہے وہ دین اسے ملنا چاہیے, نصیب ہونا چاہیے. اس کے بغیر چارہ ہی نہیں. انسان غافل رہتا ہے. اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی بات بیان فرمائی قرآن مجید میں سورۃ الذاریات کے اواخر میں, وما خلقت الجن والانس الا لیعبدون, یعنی لیوحدون. اللہ رب العالمین نے توحید ہی کے لیے ہمیں پیدا کیا ہے, اللہ کی عبادت ہی کے لیے ہم کو پیدا کیا ہے. ایسے میں اگر ہم اللہ رب العالمین کی عبادت نہیں کرتے ہیں, یعنی ایمان ہی نہیں ہے, یعنی جس طرح سے ایک انسان کو امن نہیں ہے تو اس کی زندگی ایک لحاظ سے بیکار ہے. مزہ ہی نہیں اس کی زندگی میں, خوشیاں ہی نہیں اس کی زندگی میں. اس کی زندگی میں دیکھ رہا ہے کہ اس کی بیوی ماری جا رہی, اس کے ماں باپ مارے جا رہے ہیں, اس کے بچے مارے جا رہے ہیں, اس کا مال جو کوئی چوری کر کے لے کے جا رہے ہیں, اس کی جان سے کوئی چھیڑ چھاڑ کر رہا ہے. وہ باہر جھانک کر دیکھ نہیں سکتا ہے گھر کے باہر, اور کبھی بھی اس کی جان جا سکتی ہے. کیا زندگی ہے یہ؟ سبحان اللہ, اس سے کئی گنا بڑھ کر کے ایک انسان کی زندگی اس وقت خراب ہوتی ہے جب اس کے پاس ایمان ہی نہیں, بھٹکتے رہتا ہے. بلکہ حقیقت میں دیکھا جائے تو اللہ نے اسے مردار قرار دیا اس کو. اللہ اکبر. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ الانعام میں, او من کان میتا فاحییناہ فجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس کما مثلہ فی الظلمات لیس بخارج منہا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ دو لوگوں کی مثال اللہ نے بیان کی, کہ ایک وہ شخص ہے جو کہ مردہ ہے, جان ہی نہیں اس میں, مردہ آدمی. ایک وہ شخص ہے جسے اللہ رب العالمین نے زندگی دی ہے, اور اللہ رب العالمین نے اسے ایک نور عطا کیا ہے, اور وہ چل رہا ہے گویا کہ مردوں کے درمیان ایک زندہ آدمی چل رہا ہے. تاریکی میں ایک ہی آدمی ہے جس کے پاس روشنی ہے. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایک کافر کو مردہ قرار دیا, اور ایک انسان, ایک مسلمان کو اللہ رب العالمین نے اس کو جو نور عطا کیا ہے, اس کو ایک زندہ انسان قرار دیا اللہ رب العالمین نے. میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں, جو دوسری بات جو سمجھانا چاہ رہا ہوں, کہ جس طرح سے امن کی ضرورت ہے انسان کو, اس سے کہیں زیادہ انسان کی ضرورت ہے ایمان کی, اس کے صحیح عقیدے کی, صحیح دین کی. میں ایک کلام پڑھ کے سناتا ہوں آپ کو. دنیا کے ایک عظیم عالم دین شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ, ان کا جو مجموع الفتاوی ہے جلد نمبر انیس, جلد نمبر انیس اور صفحہ نمبر 94, دیکھیے آپ جلد نمبر انیس اور صفحہ نمبر, کلام کافی طویل ہے. میں ایک اقتباس پڑھ کر کے آپ کو سناتا ہوں, اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ ایمان کی کتنی ضرورت ہے. جس طرح سے ہم گفتگو کرتے ہیں نا پوری دنیا کے لوگ کہ امن چاہیے, امن چاہیے, امن چاہیے, اس سے کہیں زیادہ ایمان چاہیے. ہمیں امن کے لیے, ہمارے سکون کے لیے, اطمینان قلب کے لیے, خوشحالی کے لیے, اچھی زندگی کے لیے, یعنی جس طرح سے امن کی ضرورت سب کو ہے. آپ دیکھ لیجئے ہر انسان امن چاہتا ہے. کس اعتبار سے؟ اس اعتبار سے تاکہ میں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ اچھے سے رہوں, میرا کاروبار اچھا رہے, تعلیم اور تعلم ٹھیک ٹھاک رہے, سفر اور حضر بہتر رہے. لیکن اگر ایمان ہو تو انسان کی زندگی اس سے زیادہ بہتر ہوگی, اور مرنے کے بعد کہ ہمیشہ کی زندگی اس کے لیے بہتر رہے گی. صرف بات جنت کی نہیں ہے, میں دنیا کی بات کر رہا ہوں. یعنی ہماری سلامتی کے لیے انسان کو امن کی جتنی ضرورت ہے, اس کے حصول کے لیے اللہ رب العالمین نے ایمان کو رکھا ہے. یعنی ایمان ہو تو اللہ رب العالمین نے اس کے بدلے میں امن کو رکھا ہے. یعنی ہم ایسے چاہتے ہیں کہ جو ہے ہمیں امن چاہیے, امن چاہیے, امن چاہیے, اور ہم کفر کریں, ہم شرک کریں اللہ کی عبادت میں, کسی کو شریک ٹھہرائیں, ہم اللہ رب العالمین کے ساتھ جو کفر والا معاملہ کریں,
نافرمانی کریں رب العالمین کی اور جو اللہ رب العالمین کے انبیاء کی تکذیب ہو، آخرت کو جھٹلا دیں، یہ سب اگر معاملہ ہو تو امن کسی طور پر بھی نہیں ملے گا جو خصوصیت کے ساتھ اللہ سبحانہ وتعالی امن دینے والے ہیں. اب دیکھیں ابن تیمیہ کی ایک عبارت پڑھتا ہوں میں آپ کو. شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہتے ہیں صفحہ نمبر 93، ضرور پڑھ لے گا جا، کافی طویل بحث ہے. والرسالت ضروریت للعباد، والرسالت ضروریت للعباد لا بد لهم منها وحاجتهم الیہا فوق حاجتهم الى کل شيء. والرسالت روح العالم، والرسالت روح العالم ونوره وحياته، فأي صلاح للعالم إذا عدم الروح والحياة والنور، والدنيا مظلمة ملعونة إلا ما طلعت عليه شمس الرسالة، وكذلك العبد ما لم تشرق في قلبه شمس الرسالة ويناله من حياتها وروحها فهو في ظلمة وهو من الأموات. قال الله تعالى: أو من كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كما مثله في الظلمات ليس بخارج منها. فهذا وصف المؤمن كان ميتا في ظلمة الجهل فأحياه الله بروح الرسالة ونور الإيمان وجعل له نورا يمشي به في الناس. وأما الكافر فميت القلب في الظلمات. ابن تیمیہ رحمہ اللہ فرماتے ہیں، یہ شیخ صلاح الدین مقبول جو معروف عالم دین ہیں دلی کے، دلی میں رہتے ہیں، ان کی کتاب ہے کہ الایمان بالرسل و حاجت البشریت الیہ، ضرور پڑھے گا اس کتاب کو، بڑی عظیم کتاب، کتاب کا عنوان ہے ایسے رکھا انہوں نے، یعنی انسانوں کو جس طرح سے کھانے پینے کی ضرورت ہے، انسانوں کو جس طرح سے لباس اور جو ہے اس کے دل کے تسکین کے لیے، روح کی تسکین کے لیے دیگر چیزوں کی ضرورت ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے سب سے عظیم دولت اس کے لیے ایمان کی ضرورت ہے. اسی لیے ابن تیمیہ نے کہا والرسالۃ ضروریۃ للعباد، رسالت یعنی اللہ رب العالمین کی عبادت کیسے ہونی چاہیے، کس بات سے اللہ راضی ہوتے ہیں، کس بات سے اللہ ناراض ہوتے ہیں، اور اگر اصل موضوع پہ گفتگو کرنا چاہیں تو کس بنیاد پر اللہ تعالیٰ امن دیتے ہیں، کس بنیاد پر اللہ امن دیتے ہیں، اس کے لیے یہ موضوع ضروری ہے کہ الرسالۃ ضروریۃ للعباد، کہ رسالت اللہ رب العالمین نے اسی لیے انبیاء کو بھیجا، لا بد لہم منہا، انسانوں کے لیے لازمی چیز ہے یہ، اگر انسانوں کو امن کی ضرورت ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے جو انبیاء کی جو بعثت ہوئی اس پر ایمان لانا ان کے لیے ضروری ہے. اگر امن کے حق میں مخلص ہیں، اگر کوئی چاہتا کہ میں امن کا حقیقی معنوں میں مخلص ہوں، میں مجھے امن چاہیے، اشد ضرورت ہے، یہ اسی وقت مخلص ہوگا امن کے بارے میں جب وہ انبیاء پر ایمان لاتا ہے، اللہ پر ایمان لاتا ہے، رسالت کو قبول کرتا ہے، تبھی وہ اس بات پر جو ہے وہ مخلص شمار ہوگا کہ وہ حقیقی معنوں میں امن کا متلاشی ہے، حقیقی معنوں میں امن کے بارے میں گفتگو کر رہا ہے. جی وحاجتهم الیہا فوق حاجتهم الی کل شیء، یعنی ابن تیمیہ رحمہ اللہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جب تک دنیا اس وقت تک تاریکی میں رہے گی اور اس میں ہمیشہ اللہ رب العالمین کی لعنت سے دنیا بھری ہوئی رہے گی، جب تک کہ اس پر جو ہے رسالت کا سورج طلوع نہ ہو جائے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اللہ کے رسول کو نبی بنا کر کے بھیجا، آپ کی تعلیمات کو قبول کرنا، آپ پر ایمان لانا اور ان کے بتائے ہوئے طریقے پر اللہ کی عبادت کرنا، اسی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے ہمارے لیے امن رکھا ہے. یہ دو باتیں میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں، ایک یہ کہ انسان کو امن کی کتنی ضرورت ہے، ایک انسان کو ایمان کی کتنی ضرورت ہے. اب آپ دونوں چیزوں کو ملا کر کے سمجھنے کی کوشش کریں کہ یہ جو ایمان ہے یہ اساس ہے، یہ بنیادی چیز ہے، کس کے لیے؟ امن کے حصول کے لیے. یعنی ایمان اگر ہمارے پاس ہے تو ہم بڑے یقین کے ساتھ کہہ سکتے ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں امن عطا کرے گا. آپ دیکھیں ہم ایک عام بس میں چڑھتے ہیں، لیکن ایک وہ بس لے لیجیے آپ جس میں پہلے سے ٹکٹ بنائی جاتی ہے، پہلے سے ٹکٹ بک کی جاتی ہے، ہوائی جہاز کو لے لیجیے، ٹرین کو لے لیجیے جہاں پہلے سے ٹکٹ بک ہوتی ہے. ایک آدمی اس ٹرین کے اس حصے میں، اس بوگی میں کب داخل ہوتا ہے، اس مخصوص بس میں کب چڑھنے کے لیے جاتا ہے، وہ اس کے پاس ٹکٹ ہے، امن اطمینان ہے اس کو. جس کے پاس ٹکٹ نہیں ہے وہ ادھر دیکھتا رہے گا، ادھر دیکھتا رہے گا، کسی کو چکمہ دینے کی کوشش کرے گا، کہیں گھس کر کے بھاگے گا، کوئی بھی طریقہ اپنائے گا. وہ ایئرپورٹ کی بات لے لیجیے آپ، دنیا بھر کی جو سیکیورٹی وہاں پر رہتی ہے، ایک عام آدمی اندر جا نہیں سکتا ہے، اندر جانے کے لیے اس کے پاس ٹکٹ چاہیے کہ وہ آج ہی کے لیے اس کی جو فلائٹ ہے، اس کے پاس جو پاسپورٹ موجود ہے، کوئی بھی آئی ڈی کارڈ اس کے پاس موجود ہے، تبھی اس کے لیے وہ اندر چھوڑ سکتا ہے وہ، ورنہ جس کے پاس چیزیں نہیں ہیں اندر جانے کے لیے کیسے کوشش کرے گا وہ، اس کے لیے اطمینان قلب ہی نہیں ہے. ایسے میں اس دنیا کے لیے، اس دنیا میں رہتے ہوئے اگر ہمیں اطمینان قلب چاہیے، اطمینان چاہیے، امن چاہیے، اللہ رب العالمین کی طرف سے کوئی آفت نہ ہو، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے کوئی عذاب نہ ہو، اللہ کی طرف سے کوئی پکڑ نہ ہو،
کبھی بھی ہماری کبھی گرفت ہو سکتی وہ نہ ہو, اس کے لیے ہمارے پاس اطمینان قلب کے لیے جو ایمان چاہیے. ایمان ہے ہمارے پاس, ہم گھر میں بھی سکون سے رہ سکتے ہیں, باہر بھی سکون سے رہ سکتے ہیں, سفر میں بھی, حضر میں بھی, معلم بھی, متعلم بھی, ایک بادشاہ بھی, ایک وزیر بھی, ایک نوکر بھی, اور ہر اعتبار سے. کیوں؟ ہمارے پاس ایمان ہے, اب یہ ہمارے اوپر کوئی عذاب نہیں آ سکتا ہے. اتنی بڑی بات میں سمجھانے کے لیے میں آپ کو ایک دنیاوی مثالیں میں نے آپ کے سامنے دی ہیں. یہ دونوں لازم و ملزوم ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ الانعام میں بیان فرمایا, الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لہم الامن. کتنی بڑی بات ہے, اولئک لہم الامن وہم مہتدون. جو لوگ ایمان لائے اور اس ایمان کو ظلم سے ملا نہیں لیے, یعنی شرک کی آمیزش نہیں ہے, شرک اس میں در نہیں آیا ہے, شرک داخل نہیں ہوا ہے, کفر نہیں ہے, نافرمانیاں نہیں ہیں, اگر یہ چیز ہو, سالم ہو, سالمیت ہو اس ایمان کو, تو پھر اللہ نے کہا کہ اولئک لہم الامن, انہیں کے لیے اللہ نے امن رکھا ہے. یہ اللہ کا وعدہ ہے. سبحان اللہ, کتنا یقین ہونا چاہیے ہم کو. جس طرح سے ایک شخص بغیر کسی ڈر کے اطمینان کے ساتھ ایک بس میں داخل ہوتا ہے, ٹرین میں داخل ہوتا ہے, اور جو ہے مطلب ایک ہوائی جہاز میں جا کر کے بیٹھتا ہے, ساری چیزیں اس کے پاس موجود ہیں, کوئی گرفت نہیں کرے گا اس کو, عزت دے گا اس کو, ایسے میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے ہمیں ایمان نصیب ہو, تو پھر اللہ رب العالمین کی طرف سے کسی طرح کی بھی کوئی پکڑ ہو, کوئی بھی گرفت ہو, کسی طرح کا بھی مواخذہ ہو, کوئی بھی آفت ہو, کوئی بھی عذاب ہو, گویا کہ ہمارے لیے محفوظ ہونے کے لیے ایک بہت ہی اہم چیز ہے ایمان. اتنی اہم چیز ہے, اسی لیے آپ دیکھیے شیخ ابن عثیمین رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ الامن والایمان متلازمان, الامن والایمان متلازمان. اور اس کے لیے آپ نے یہی آیت کریمہ پڑھی, یہی آیت کریمہ آپ نے کوٹ کیا لکھا آپ نے کہ الایمان والامن متلازمان, یہ دونوں لازمی چیز ہیں. بات امن کی صرف اس لیے اس حد تک نہیں ہے کہ آخرت میں مل جائے گی, بات صرف آخرت کی نہیں ہے, بلکہ دنیا میں بھی امن چاہیے, دنیا میں بھی سکون چاہیے, دنیا میں بھی اطمینان قلب چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ایمان صرف اس لیے نہیں عطا کیا ہے تاکہ ایک جنت مل جائے, جنت میں امن ہو, جنت میں سکون ہو, جنت تو ہے ہی امن کی جگہ. بات یہ ہے کہ اس ایمان کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے اس دنیا کے اندر بھی یہ امن رکھا ہے. ایک خاتون ہیں عرب دنیا کی, دکتورہ نادیہ بنت عبدالعزیز الہلالی, ان کی جو کتاب ہے اثر الایمان فی تحقیق الامن, اور بطور حکومت سعودیہ کو انہوں نے ایک مثال کے طور پر پیش کیا ہے. انہوں نے بڑی نقطے کی بات کہی, انہوں نے جزاہ اللہ خیرا, انہوں نے کہا کہ جب اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا, ان کو ان کی بیوی کے ساتھ بھیجا, حتیٰ کہ ابلیس کو بھی اللہ نے جب اس دنیا میں بھیجا, تینوں سے خطاب کرتے ہوئے اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قلنا اهبطوا منها جميعا فاما ياتينكم مني هدى فمن تبع هدايا فلا خوف فمن تبع هدايا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللہ نے جب آدم کو, ان کی بیوی کو, ابلیس کو جب اس دنیا میں بھیجا, تو کہا کہ میری جب ہدایت تمہارے پاس آئے گی, یعنی میرا فرمان جب تمہارے پاس آئے گا, میری شریعت جب تمہارے پاس آئے, اگر اسے کوئی قبول کر لیتا ہے تو اس کے لیے خوف نہیں ہے, اس کے لیے امن ہے. یعنی ایمان کو اللہ رب العالمین نے امن کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے, توحید کو اللہ نے امن کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے, اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا جو دین اسلام ہے اللہ نے اسے ایمان امن کے ساتھ جوڑ کے رکھا ہے. گویا کہ اللہ کی اطاعت کوئی کرے گا, اللہ کی شریعت کو کوئی اپنائے گا, تو فلا خوف ہوں. سبحان اللہ, آغاز ہی سے اللہ رب العالمین نے یہ بات کہہ دی, فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون. بہت بڑی بات ہے, سبحان اللہ العظیم. دیکھیے یہ جو کتاب ہے الموسوعۃ الفقہ الکویتیہ, اس کی جلد نمبر 6 ہے. اس میں امن سے متعلق میں پڑھ رہا تھا, اتنی بنیادی باتیں انہوں نے لکھی ہیں. ایک چیز میں آپ کو بتاتا ہوں, اللہ رب العالمین نے امن سے متعلق جو یعنی اس کی جو اہمیت اللہ رب العالمین نے کتاب و سنت میں بتائی ہے, دیکھیے کتنی بڑی بات انہوں نے لکھی ہے امن سے متعلق. کافی پھیلا کے لکھا ہے, اس کا انداز یہ ایسے ہے, ایک لجنا نے کام کیا ہے اس پر, تقریباً 7-8 صفحے پر انہوں نے محکم ہے. اس میں انہوں نے جو باتیں لکھی ہیں بہت ساری باتیں ہیں, لیکن جو مجھے آپ کو سمجھانا ہے وہ یہ کہ امن کی قیمت میں بتا رہا ہوں آپ کو, بطور موحد کے, بطور ایک مومن کے, بطور ایک مسلمان کے, ایک انسان سے اٹھ کر کے میں بات کر رہا ہوں, بحیثیت مسلمان, بحیثیت مومن, بحیثیت ایک موحد, اللہ کے دین اسلام کو قبول کرنے والے ایک شخص کی میں بات کر رہا ہوں, اس کے لیے امن کی کتنی ضرورت ہے میں بتا رہا ہوں آپ کو, اللہ نے کتنا جوڑ کے رکھا ہے. اللہ کی حکمت اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو حکمت کا جو تقاضا ہے کہ کبھی کبھار امن کا جو حصہ نیچے ہوتا ہے, کبھی کبھار جو امن میں جو کمی آتی ہے, اس اعتبار سے بحیثیت ایک مسلمان اس کی زندگی میں جو سکون چاہیے اللہ کی عبادت کے لیے, اسلام پر قائم رہنے کے لیے, اب اس جیسا امن اگر درکار نہیں ہے, امن میسر نہیں ہے, تو اللہ رب العالمین کے ہاں اس کی ان عبادتوں میں بھی تخفیف ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ یعنی جس طرح سے ایک انسان مریض ہے, کھڑ کے پڑھ نہیں سکتا ہے, بیٹھ کے پڑھ لے, امن بھی ویسی اگر کم ہو جائے, کبھی امن جو ہے مطلب متاثر ہو جائے, ایسی میں اللہ رب العالمین نے عبادتوں کے نظام میں بھی یہ بات رکھی ہے, اس میں بھی تخفیف, اس میں بھی بہت اللہ رب العالمین نے آسانی رکھی ہے. دیکھیں انہوں نے جو بات لکھی ہے, وقد اتفق الفقہا,
جلد نمبر 6 اور صفحہ نمبر 272. وقد اتفق الفقہا, آپ نوٹ کیجئے اس بات کو, وقد اتفق الفقہا على ان امن الانسان على نفسه وماله وعرضه شرط في التکلیف والعبادات. اللہ اکبر, شرط في التکلیف والعبادات, یعنی اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے کہ انسان کی زندگی, انسان کا مال, انسان کی عزت و آبرو, ماحول, سب جگہ اگر امن ہے تو امن جو ہے بطور ایک مسلمان اللہ کی عبادت کرنے میں ایک شرط ہے. یہ جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ جو ہے نماز پڑھنے کے لیے جو ہے مطلب وضو شرط ہے, جس طرح سے ہم کہتے ہیں کہ نماز پڑھنے کے لیے طہارت شرط ہے, ویسے ہی اللہ کی عبادت کے لیے, عبادت, عقائد, معاملات, عبادت, سبھی چیزوں کا مجموعہ اللہ کا دین, اس پر قائم رہنے کے لیے, ان امن الانسان علی نفسہ ومالہ وعرضہ شرط فی التکلیف بالعبادات لان المحافظات لان المحافظات علی النفوس والاعضاء للقیام بمصالح الدنیا والآخرۃ اولا من تعریضها للضرر بسبب العبادة. یعنی انسان کی صحت, انسان کے اعضاء, انسان کا مال, یہ محفوظ رہے تاکہ اس کی دنیا بھی اچھی ہو, تاکہ اس کی آخرت بھی اچھی ہو. اللہ کو یہ زیادہ پسند ہے کہ بس عبادت کے نام پر اس کی صحت متاثر ہو جائے, عبادت کے نام پر اس کی جان نکل جائے, ایسا نہ ہو کہ جو ہے مطلب باہر کچھ حالات خراب ہیں اور وہ جو ہے مطلب بہت ہی ہمت کے ساتھ اور شجاعت کے ساتھ اور بہادری کے نام پر باہر نکل جا رہا ہے اور اس کی جان جو ہے مطلب ختم ہو جا رہی ہے, اس کی عزت نکل جا رہی ہے, اس کا مال ختم ہو جا رہا ہے. ایسا نہیں ہونا چاہیے, اس کو بچا کے رکھے. اگر وہ مسجد نہیں جا پا رہے ہیں تو نہ جائیں, لیکن جو ہے اس کی صحت بہت ضروری ہے, اس کا مال بہت ضروری ہے, یہ جو محفوظ رہیں تاکہ اس کی دنیا بھی بہتر رہے اور اس کی آخرت بھی بہتر رہے. سبحان اللہ, اتفق الفقہا, کتنی عظیم بات ہے. اس کے بعد انہوں نے طہارت سے متعلق امن کی کتنی ضرورت ہے, نماز سے متعلق, حج سے متعلق, انہوں نے ساری آیتیں, اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے وَإِنْ كُنْتُمْ مَرْضَىٰ عَلَىٰ سَفَرٍ أَوْ جَاءَ أَحَدٌ مِّنْكُمْ مِّنَ الْغَائِطِ أَوْ لَامَسْتُمُ النِّسَاءَ فَلَمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا. یہ طہارت اللہ رب العالمین نے انسان کی زندگی کو محفوظ رکھنے کے لیے, اسے امن چاہیے, اسے سکون چاہیے. اگر آپ جو ہے مطلب نماز نہیں پڑھ, روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں سفر میں تو نہ رکھیں, مریض ہیں روزہ نہیں رکھ سکتے ہیں نہ رکھیں, اور جو ہے مطلب پانی کا استعمال کرنا مضر ہے تو پانی استعمال نہ کریں, تیمم کر لیں. اللہ رب العالمین نے حج سے متعلق فرمایا کہ جو ہے یعنی وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا, لیکن اگر کسی انسان کو, اگر کسی انسان کو راستے پر خطر ہیں, امن نہیں ہیں, اللہ رب العالمین نے اس پر حج کو یعنی اس وقت کے لیے ساخت کر دیا اللہ رب العالمین نے, پھر جب اس کے لیے حالات سازگار ہو جائیں تو پھر اس کے بعد وہ حج کے لیے جائے, اس کے پاس مال ہے, صحت ہے, سب کچھ ہے, لیکن راستے پرخطر ہیں اس کے لیے, راستوں میں امن نہیں ہے اس کے لیے, پہنچ نہیں سکتا ہے وہ. پھر بہرحال اللہ سبحانہ وتعالی نے جو متعدد عبادات سے متعلق جو بات بیان کی ہے, انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس کو بیان کیا ہے. کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اہل علم کا اس بات پر اتفاق ہے. اب دیکھیے, ہم بحیثیت ایک طالب علم, بحیثیت ایک عالم دین, اور بحیثیت ایک مسلمان, ہم اس بات سے اچھی طرح واقف ہیں کہ الامر بالمعروف والنہی عن المنکر یہ ہمارے واجبات میں سے ہیں. اہل علم نے وجوب پر ہی اس باب کو قائم کیا ہے. ہاں, اس میں جو ہے فرض کفایہ, فرض عین والی بات الگ ہے, لیکن میں کہنا چاہتا ہوں کہ بحیثیت مسلمان ہماری اپنی طاقت کے مطابق ہم نیکی کا حکم دیا اور لوگوں کو برائی سے روکیں. لیکن آپ دیکھیے, اللہ سبحانہ و اللہ کے رسول نے جو حدیث بیان فرمائی, کس قدر اس کے اندر جو ہے مطلب مراحل اور لوگوں کے درجات بیان کیے گئے ہیں. ایک حدیث مبارکہ ہے صحیح مسلم کی کتاب الایمان میں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, حدیث ابی سعید الخدری رضی اللہ عنہ, من رأى منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ فإن لم یستطع فبلسانہ فإن لم یستطع فبقلبہ وذلک اضعف الایمان. اہل علم اس حدیث کی شرح میں تو بہت ساری باتیں کہی ہیں. یہ حدیث بہت جامع ہے, مطلب جو ہے نیکی کا حکم دینا اور برائی سے روکنے سے متعلق اس میں کئی اصول و ضوابط بیان کیے گئے ہیں. ظاہر اعتبار سے حدیث بہت مختصر ہے, چھوٹی حدیث ہے, لیکن بہت تفصیل ہے اس حدیث کے اندر. ایک بات جو میرے موضوع سے متعلق ہے وہ یہ کہ اگر ایک شخص ہاتھ سے نہیں روک سکتا ہے, اس کی طاقت نہیں ہے, زبان سے نہیں روک سکتا, اس کی طاقت نہیں ہے, زبان سے روکے گا تو اس کی زندگی کے لیے امن نہیں ہے, وہ سکون سے نہیں پائے گا, اس کی طاقت سے باہر کی چیز ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اس کے لیے مراحل رکھے ہیں, اس کی طاقت کے حساب سے اللہ رب العالمین نے اسے مکلف کیا ہے. ایک شخص وہ ہے جو صرف اپنے دل میں کسی برائی کو برائی سمجھ لیتا ہے, زبان سے بول نہیں سکتا, اس کی طاقت نہیں ہے, پھر اس کی جو ہے اس کی زندگی ختم ہو جائے گی,
उसके साथ कुछ और मामला हो सकता है। ऐसे सूरत में वो दिल में ही ये कर ले, उस बुराई को बुराई समझ ले, यही उसके लिए बहुत बेहतर है। कितनी मुस्लिम दुनिया में देख लीजिए आप, खुद हमारे इस हिंदुस्तान में, दीगर ममालिक में, खुद मुस्लिम ममालिक में बात कर रहा हूँ, अगर कोई बुराई हो, कोई मुनकर हो, हम देखते हैं कि फ़लाँ में बुराई है, और जो है मतलब ऊपर से लेकर नीचे तक आप समझते होंगे जो बारीकियाँ मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसी सूरत में हम किसी को बता नहीं सकते, किसी को रोक नहीं सकते। बहुत सारे मुनकरात हम ऐसी मुकद्दस जगहों में भी देख लेते हैं, लेकिन हो सकता है हम रोक नहीं सकते हैं, लेकिन ऊपर से जो है उसको रोकने की ताकत है हमारे, ना हमारे पास हाथ में ताकत है, ना हमारे पास ज़ुबान में ताकत है। ऐसी सूरत में जो है हम अपनी ताकत का इस्तेमाल करें, जितनी हमारी ताकत है, जितनी हमारी विसात है, ताकि जो है हम अपने दायरे से आगे ना बढ़ें। अगर अल्लाह सुबहान व तआला सबके लिए एक ही बात रखता तो सभी की जान जा सकती थी, सभी की इज्जत व आबरू जो दाव पे लग सकती थी। ऐसे में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इन दर्जात को बयान किया है। तो खुलासा कलाम ये है कि ये बड़ी अहम चीज़ है, हत्ता कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इतनी बड़ी बयान फरमाई है सूरह नहल में, मन कफर बिल्लाहि मिन बाद ईमानी इल्ला मन उकरिह व कल्बुहु मुतमइन्नुन बिल ईमान वलकिन मन शरह बिल कुफ्र सदरन फअलैहिम गज़ब मिन अल्लाह। मन कफर बिल्लाहि मिन बाद ईमानी, एक शख्स अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक में कुफ्रिया बात कहता है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है बताइए, इससे गई गुजरी बात क्या हो सकती है। लेकिन अपनी ज़िंदगी को महफूज रखने के लिए, अपनी ज़िंदगी को बचाने के लिए, अपनी जान को बचाने के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन के हक़ में वो कुफ्रिया बात भी कहता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे उस मरहले के लिए, उस हालत के लिए अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे इजाज़त दी है। ये सब अहले इल्म ने ये सारी बातें इसलिए बताई हैं, इंसान को ये बात मालूम हो जाए कि ईमान पर कायम रहने के लिए अमन की कितनी ज़रूरत है, अमन कितनी अजीम नेमत है। कुरान मजीद में इस मौजू की बेशुमार आयतें हैं। आप देखिए अल्लाह सुबहानहू व तआला ने मुसलमानों को जो ताकत दे रखी है हुकूमत के तौर पर या किसी भी तौर पर, ऐसे में अल्लाह सुबहानहू व तआला ने ऐसे लोगों की गिरफ्त की बात की जो लोग अमन को ख़राब करते हैं। अल्लाह सुबहानहू व तआला ने फरमाया सूरह अल माईदा में, इन्नमा जज़ाउल्लज़ीन युहारिबून अल्लाह व रसूलह व यसअऊना फिल अर्ज़ फसादा أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم। جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے اور جو رسول اللہ سے محاربت کرتے ہیں اور جو ہیں زمین میں فساد مچاتے ہیں، لوگوں کا امن غارت کرتے ہیں، قطع نظر اس کی کہ وہ کون شخص ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے فرمایا کہ جو مسلمانوں کو اللہ نے جو طاقت دے رکھی، کہا کہ ان کی گرفت ہو، خوب مؤاخذہ ہو ان کا، اور جو ہے ان کے جرم کے مطابق اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سزائیں بھی بیان کی کہ کسی کو سولی پہ لٹکانا چاہیے، کسی کو در بدر کرنا چاہیے، کسی کا ایک طرف کا ہاتھ ایک طرف کا پیر جو ہے مطلب مخالف سمت میں کاٹ دینا چاہیے۔ یعنی یہ سب چیزیں کیا بتاتی ہیں، یعنی امن کتنی عظیم چیز ہے، اندازہ لگائیے۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہاں تک بیان فرمایا سورۃ توبہ میں، وَإِنْ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مأمنا ثم أبلغه مأمنا سبحان الله ذلك بأنهم قوم لا يعلمون۔ یعنی آپ اس مرحلے اس ماحول کو دیکھیں آپ، جہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو 13 سال آپ کو ستایا گیا، اور 10 سال تک بھی تقریباً 8 سال آپ کے ہاتھ میں نہیں تھا مکہ، اور مکہ فتح ہوا ہے اس کے بعد بھی، یعنی تقریباً حجۃ الوداع کے موقع پر، اس سے پہلے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے 1 سال پہلے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو جو ہے قائد بنا کر کے بھیجا، اور اس وقت یہ باتیں کہ جو ہے نہیں فصیح فی الارض 4 اشہر، یعنی 4 مہینے کے اندر جو یہاں سے نکل جانا چاہیے، 4 مہینے تک کی گنجائش دی گئی ہے ان کفار کو، جن کے کرتوت ایسے ہیں، جن کے سیئات ایسے ہیں، جن کے اعمال ایسے ہیں، اس بیس پر اللہ رب العالمین نے اتنی بڑی بات بیان فرمائی۔ لیکن اس کے باوجود بھی کوئی کافر کسی مسلمان سے پناہ لیتا ہے اور اس کے گھر میں رہتا ہے، اس پر زبردستی نہ ہو، ایمان کی بنیاد پر، ہاں اپنی تلاوت وہ کرتا رہے، اور اس دوران میں اگر وہ سن لے اور ایمان قبول کر لے تو بہت اچھی بات ہے، نہیں کرنے کی صورت میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ اس کے لیے جو امن کی جگہ ہے وہاں جا کر کے اسے چھوڑ دیں، اس لیے کہ امن اتنی عظیم نعمت ہے۔ سبحان اللہ العظیم۔ قرآن مجید میں اس موضوع کی بے شمار آیات ہیں، احادیث بکثرت ہیں۔ مجھے ساری باتیں بتانا یہ مقصود نہیں ہے، مقصود یہ ہے، یہ بتانا مقصود ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں امن کے اللہ کی طرف سے جو نعمت ہے اس سے کہیں زیادہ بڑھ کر کے ایمان کی نعمت ہے، اور یہ دونوں آپس میں لازم ملزوم ہیں، دونوں ضروری ہیں۔ یعنی اللہ رب العالمین نے ایمان کی بنیاد پر امن کو رکھا ہے، ایمان کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے امن کا وعدہ کیا ہے، یہ بڑی اہم چیز ہے۔ آخر میں میں اپنی بات کو ختم کرنے سے پہلے، یہ جو امن ہے، جو اتنی عظیم نعمت جو مجھے اور آپ کو ملی ہے اور دنیا کے بیشتر لوگوں کو ملی ہے، اور اللہ رب العالمین کی عظیم نعمت ہمیشہ بندوں پر قائم رہتی ہے، بیشتر بندوں پر قائم رہتی ہے، کبھی کبھار متاثر ہوتی ہے،
اور دنیا بھر کے لوگوں کو آپ دیکھ سکتے ہیں جب سے آدم علیہ السلام آئے آج تک بھی اللہ رب العالمین نے امن کو بحال رکھا ہے. امن اللہ رب العالمین کی عظیم نعمت ہے اور ہمیشہ قائم رہتی ہے. اللہ کا حکم اللہ تعالیٰ کی حکمت کے مطابق کبھی کبھار یہ نعمت متاثر ہوتی ہے بندوں کی گناہوں کی وجہ سے. لیکن جو میں آخری بات بیان کرنے جا رہا ہوں وہ یہ کہ اس عظیم نعمت کو جو مجھے اور آپ کو ملی ہے, ہم جانتے ہیں کہ یہ عظیم نعمت کتنی عظیم نعمت ہے. اس نعمت کی بقا کے لیے ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ میں دکتورہ نادیہ بنت عبدالعزیز الہلالی, ان کی جو کتاب ہے اثر الایمان فی تحقیق الامن, انہوں نے جو باتیں پیش کی ہیں, جو انہوں نے جو اسباب بیان کی ہیں, وہ اسباب میں آپ کے سامنے رکھوں گا. سب سے پہلا سبب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین کی توحید کو قبول کیا جائے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آج جو ہمیں امن عطا کیا ہے, امن ایک عام نعمت ہے رب العالمین کی, جو انسان کو بارش کی طرح ملتی ہے, انسان کو زندگی کی طرح ملتی ہے, انسان کو جو اس کی سانس ہے, اس کی جان ہے, اس کی اولاد ہے. اولاد جس طرح سے مسلمان اور کافر میں فرق کیے بغیر رب العالمین دیتا ہے, روزی روٹی جس طرح سے فرق کیے بغیر رب العالمین دیتا ہے, بارش فرق کیے بغیر دیتا ہے رب العالمین, ویسے امن بھی اللہ رب العالمین کی طرف سے عام نعمت ہے. لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے ایمان سے جوڑ کے رکھا ہے. جس طرح سے اللہ رب العالمین نے فرمایا وَمَن يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. ایک کافر کو بھی اللہ خوشحال رکھتے ہیں, لیکن ایمان کی بنیاد پر اللہ رب العالمین نے خصوصی وعدہ فرمائے کہ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً. سورہ نحل کی آیت ہے. وَالَّذِي اسْتَقَامُوا عَلَى الطَّرِيقَةِ لَأَسْقَيْنَاهُم مَّاءً غَدَقًا. سورہ جن کی آیت ہے. اللہ رب العالمین نے کہا کہ وہ لَأَسْقِنَاهُمْ مَاءً غَدَقًا. غدق یعنی کثرت کے معنی میں, گویا کہ مال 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 کثیر کے معنی میں, جیسے کہ ابن عباس نے کہا رضی اللہ عنہما. بات یہ ہے کہ ایمان کی بنیاد پر خصوصی دولت کا وعدہ کیا رب العالمین, حالانکہ کافروں کو بھی دیتے ہیں رب العالمین. وَلَوْ أَنَّهُمْ أَقَامُوا التَّوْرَاةَ وَالْإِنْجِيلَ لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ. اللہ نے کہا کہ یہ لوگ اگر تورات اور انجیل پر قائم رہتے, اسے اپنی زندگی میں اتارتے, اور جو اللہ تعالیٰ نے قرآن اتارا ہے اس پر عمل کرتے, لَأَكَلُوا مِنْ فَوْقِهِمْ وَمِنْ تَحْتِ أَرْجُلِهِمْ, اوپر اور نیچے سے ہر جگہ سے اللہ تعالیٰ انہیں روزی روٹی عطا کرتا. تو اس طرح کے آیات قرآن مجید میں بہت ہیں. تو یہ جو امن ہے یہ بھی عمومی نعمت ہے, لیکن خصوصی طور پر اللہ رب العالمین نے توحید سے اس کو جوڑ کے رکھا ہے, توحید سے جوڑ کے رکھا ہے, اتباع سنت سے اللہ نے اسے جوڑ کے رکھا ہے, اسلام سے وابستگی میں اللہ تعالیٰ نے اس عظیم نعمت امن کو جوڑ کے رکھا ہے. دیکھو اللہ رب العالمین نے فرمایا وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. اس کے بعد وليمكنن لكم, اس کے بعد کیا ہے, وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم, یہ آیت کریمہ, وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا. اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جو ہے اللہ کا یہ وعدہ ہے, اللہ تعالیٰ تمہیں زمین میں خلافت عطا کرے گا جیسے پہلے لوگوں کو اللہ نے عطا کیا ہے. وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الارض كما استخلف الذين من قبلهم. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ جو چیز عطا فرمائی ہے, اللہ کی عبادت کا جو معاملہ ہے, یہ بڑی عظیم چیز ہے, بڑی عظیم چیز ہے. وليبدلنهم من بعد خوفهم امنا, یہ خصوصی بات ہے. آج ہمیں امن کی زیادہ ضرورت ہے, اللہ کے دین کو پھیلانے کے لیے, اللہ کے دین کو پڑھنے کے لیے, اپنی بیوی بچوں کی دین کی بنیاد پر تربیت کرنے کے لیے, حتیٰ کہ غیر مسلمی تک پہنچ کر کے اللہ کے دین کو پہنچانے کے لیے, دین دینے کے لیے بھی امن کی ضرورت ہے. ایسے میں امن ایک بہت عظیم نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ کی توحید کی بنیاد پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کو عطا کرتے ہیں. پہلے امن کی تلاش میں نکلیں گے, بعد میں اللہ کی توحید کو قبول کریں گے, یہ تصور غلط تصور ہے, یہ غلط تصور ہے. اللہ کی توحید کو اپنائیں گے تو امن اس کے نتیجے میں آ ہی جائے گا. یہ وعدہ ہے رب العالمین کا, وَلَيُبَدِّلَنَّهُم مِّن بَعْدِ خَوْفِهِمْ أَمْنًا. اس طرح کے قرآن مجید میں بہت ساری آیات ہیں, بیشتر آیات ہیں. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں حدیث مبارکہ سے. پہلے اس آیات کریمہ کو سن لیجیے آپ. اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ النور کے بالکل اواخر میں, فَلْيَحْذَرِ الَّذِينَ يُخَالِفُونَ عَنْ أَمْرِي أَن تُصِيبَهُمْ فِتْنَةٌ أَوْ يُصِيبَهُمْ عَذَابٌ أَلِيمٌ. کہ اللہ کے رسول کی نافرمانی, اللہ کے رسول کی اطاعت سے منہ موڑ لینا, اللہ نے کہا کہ آگاہ رہیں, چوکنا رہیں, ورنہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جانب سے عذاب کیا آئے گا, عذاب کیا آئے گا. کہا کہ فتنہ کے شکار ہو جائیں گے وہ, یعنی شرک کے شکار ہو جائیں گے وہ. لازمی طور پر اس کا نتیجہ کیا ہوگا, امن جیسی عظیم نعمت کھو بیٹھیں گے وہ. نسأل اللہ السلامہ. وضرب اللہ مثلا قریہ کانت آمنہ مطمئنہ یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان فکفرت بأنعم اللہ فأذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. یعنی اللہ رب العالمین, اللہ کی جانب سے بہت عظیم نعمتیں ملتی ہیں امن کی شکل میں, روزی روٹی کی شکل میں, لیکن کفر کی وجہ سے یہ چیزیں سلب ہو جاتی ہیں, چھین لی جاتی ہیں, ختم کر دی جاتی ہیں.
سبحان اللہ العظیم. میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں شریعت سے, اللہ کے رسول کی سیرت سے آپ اندازہ لگائیے کہ اللہ کے رسول کو جب نبوت ملی, آغاز کی میں بات کر رہا ہوں, سب جانتے ہیں, سب مسلمان جانتے ہیں, جو غیر مسلم اللہ کے رسول کی سیرت کو پڑھے ہوں گے, اسلامی تاریخ کو پڑھے ہوں گے, ان کو بھی یہ بات اچھی طرح معلوم ہوگی کہ جب اللہ کے رسول نے اسلام قبول کیا آغاز میں لوگوں کی کیا حالت تھی. حتیٰ کہ جو لوگ اثر و رسوخ والے تھے, جو لوگ مالدار تھے, جن کی چلتی تھی, جن کی لوگ سنتے تھے, ان کے ساتھ کیا معاملہ تھا, چاہے جائے کہ غریب لوگوں کا, چاہے جائے مزدور لوگوں کا, اور جو ہے مطلب عام لوگوں کا, ان کے ساتھ کیا برتاؤ رہا ہوگا سب جانتے ہیں. یہاں تک کہ کیا کیا معاملات ہوئے, حبشہ جانا پڑا ایک سے دو مرتبہ, اور جو پورا مکہ چھوڑنا پڑا, بیکاٹ کیا گیا, کیا کچھ ہوا, ایک عجیب و غریب ماحول ہے. میں کہنا یہ چاہتا ہوں آپ کو کہ یہ اتنے جو عرصہ گزرا ہے, اللہ کے رسول مدینے کو گئے تب بھی آپ لوگوں کے لیے انہوں نے کوئی سکون نہیں دیا, حالانکہ آپ کے لیے ریاست تھی, آپ کے لیے ایک مملکت تھی, اور آپ کے لیے اچھے وزراء تھی, اور اچھے سرکردہ لوگ تھے, مال تھا, سب کچھ تھا. اس کے باوجود بھی انہوں نے پیچھے پیچھے جو انہوں نے حملے کیے, اور جو انہوں نے ستایا, اور انہوں نے جو ایک سکون غارت کرنے کی کوشش کی, بہرحال اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اقدامی طور پر اور دفاعانہ طور ہر اعتبار سے آپ نے کام کیا, بدر ہے, احد ہے, خندق ہے, غزوات سارے. اس کے بعد امن نصیب ہوا آپ کو, یعنی ایک دور وہ تھا جہاں اللہ بولنا آسان نہیں تھا, جہاں اللہ اکبر کہنا آسان نہیں تھا, ان الدین عند اللہ الاسلام کہنا آسان نہیں تھا. اس کی وجہ سے چھپ چھپ کر کے قرآن پڑھنا پڑتا تھا, مکہ چھوڑنے مجبور ہو گئے یہ لوگ, اتنی مشکل تھی. لیکن ایک دور وہ آیا جب اللہ کے رسول حجۃ الوداع کے موقع پر, انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ, وہ کہتے ہیں, یہ مسند احمد کی حدیث ہے, شیخ شعیب الناوت اور ان کے ساتھ جو علماء کا جو عملہ ہے انہوں نے اس حدیث کو حسن کہا, صحیح کہا ہے, حسنتاً, یعنی اس سند کو حسن کہا ہے, اور مجموع اعتبار سے اس حدیث کا جو اصل حکم اس کو کہا کہ صحیح. حدیث مبارکہ غور سے سنیے گا. انس بن مالک کہتے ہیں رضی اللہ عنہ کہ جب ہم حجۃ الوداع کے موقع پر جب ہم یہاں سے نکلے, کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی, یعنی یصلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اربع رکعات فی المدینہ, اربع رکعات بالمدینہ. کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے, یعنی یصلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی الظہر اربع رکعات بالمدینہ. یہ حجۃ الوداع کے موقع پر ہے, جس دن نکلے اللہ کے رسول مدینے سے. کہا کہ ظہر کی نماز ہمیں چار رکعت پڑھایا اللہ کے رسول نے. کتنے رکعت پڑھائے؟ چار رکعت پڑھائے. کہا کہ جب ہم ذو الحلیفہ پہنچے, کہا کہ یصلی بنا العصر رکعتین بذو الحلیفہ, اتنی بات کہی انس بن مالک نے. اس کے بعد جانتے کیا کہا انہوں نے؟ کہا کہ آمیناً لا یخافو, آمیناً لا یخافو. کیا کہنا چاہتے ہیں آپ؟ ظہر کی نماز اللہ کے رسول نے کتنے رکعت پڑھائے؟ کہا کہ چار رکعت پڑھائے. کہاں پڑھائے؟ بالمدینہ تھی. صلی بنا, یہ الفاظ ہیں, صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الظہر اربع رکعات فی مسجد ہی بالمدینہ, ایسے الفاظ ہیں پورے, یہ ہو یہ الفاظ جو آپ نے ابھی میں نے آپ کے سامنے ادا کی ہیں. یعنی اتنی غور طلب بات ہے, دیکھیے, یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ظہر کی چار رکعت پڑھائے اپنی مسجد میں مدینے میں. وصلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العصر رکعتین, اور اللہ کے رسول نے عصر کی نماز کتنی پڑھائی ہم کو؟ دو رکعت پڑھائے. بذو الحلیفہ تھی, ذو الحلیفہ میں کہا کہ آمینا لا یخافو, یعنی جو دو رکعت کوئی ڈرنے کی وجہ سے نہیں تھی بات, یہ آمینا لا یخافو فی حجۃ الوداع, ایسے کہا آپ نے. یعنی ایک دور وہ تھا, اللہ رب العالمین نے فرمایا سورۃ البقرہ میں, یعنی سورۃ البقرہ میں اور اس میں سورۃ النساء میں, وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا. یہ جو قصر والا جو معاملہ تھا کہ چار کے بجائے دو رکعت نماز پڑھیں, یہ امن کی کمی کی وجہ سے, عدم امن کی وجہ سے, خوف کی حالت کی وجہ سے, چے جائے کہ اس کے بعد حالت سفر میں اس کو ایک عام قاعدے کے طور پر رکھ دیا گیا. لیکن میں آغاز کی بات کر رہا ہوں. آپ دیکھیں سورۃ البقرہ میں بھی حافظوا علی الصلوات والصلاۃ الوسطی وقوموا للہ قانتین, اس کے بعد آیت کریمہ کیا ہے؟ فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا, فَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا, یعنی نماز پڑھنے کی جو تعلیم اللہ تعالی نے دی ہے, کہا کہ اگر خوف کا بھی ماحول ہو تو آپ سواری میں ہو یا کھڑے کھڑے ہی صحیح پڑھ لیں. عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ ہم نے کھڑے کھڑے بھی نماز پڑھ لی, رکوع اور سجدہ بھی. صحیح بخاری کی حدیث ہے, سورۃ الخوف کی میں بات کر رہا ہوں. فَإِذَا أَمِنْتُمْ تو پھر فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ, یعنی آپ ایک منظر اس کو سامنے رکھیے جہاں دو رکعت نماز پڑھنے کے لیے رکوع اور سجدے کی گنجائش نہیں ہے خوف کی حالت کی وجہ سے. تو انس بن مالک کہتے ہیں کہ صلی بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم العصر رکعتین بذو الحلیفہ آمنا لا یخاف, ڈر کی وجہ سے نہیں, امن ہی کا دور تھا,
امن ہی کے ایام ہیں, لیکن دو رکعت پڑھے ہیں آپ مدینے سے باہر نکل گئے تھے, اس لیے سبحان اللہ کتنے نقطے کی بات ہے. دیکھیے آپ حجت الوداع کے موقع پر تو میں نے ایک مثال دی آپ کو, اللہ نے کہا سورۃ الروم میں وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ رُسُلًا إِلَىٰ قَوْمِهِمْ فَجَاءُوهُم بِالْبَيِّنَاتِ فَانْتَقَمْنَا مِنَ الَّذِينَ أَجْرَمُوا وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ. یہ جو وَكَانَ حَقًّا عَلَيْنَا نَصْرُ الْمُؤْمِنِينَ ہے, کیا اس کا تعلق رسول اللہ سے ہے صرف؟ اس کا تعلق ابوبکر عمر سے ہے؟ صرف صحابہ سے ہے؟ نہیں, ہر اس مسلمان سے ہے, ہر اس انسان سے ہے جو اللہ کے دین کو قبول کرتا ہے اور اللہ کے دین کو تقویت پہنچانے کی کوشش کرتا ہے, ذاتی طور پر مسلمان ہے, اللہ کے دین کو قوت پہنچاتا ہے اور جو اللہ کے دین کو آگے بڑھاتا ہے, سب کے لیے وکان حقا علینا نصر المؤمنین, سب کے لیے بات ہے یہ. اللہ اکبر, آپ دیکھیں ایک زندہ مثال ہمارے سامنے موجود ہے, سبحان اللہ العظیم. یہ ایک بڑی بات ہے جو میں نے آپ کے سامنے رکھی ہے, جسے دکتورہ نادیہ نے کہا, نادیہ بنت عبدالعزیز الہلالی نے, کہ پہلی بات ہے کہ اللہ رب العالمین کی توحید کو قائم رکھنا ایک عظیم سبب ہے اللہ تعالیٰ کی اس عظیم نعمت کو لینے کے لیے, امن جیسے عظیم نعمت کو. ایک دوسری بات جو انہوں نے کہی ہیں جو بہت ہی اہم بات ہے, بہت ہی اہم بات ہے جسے سمجھنے کی ضرورت ہے, وہ یہ ہے کہ اللہ کے اس دین کو پڑھنا پڑھانا اور جو معتبر علماء ہیں ان سے دین کو لینا. اللہ اکبر, نقطہ سمجھ میں آ رہا آپ کو؟ یعنی امن کس میں رکھا اللہ رب العالمین نے؟ یعنی عظیم علماء سے پڑھنا, اکابرین سے پڑھنا, جو جن کے پاس شریعت کا ٹھوس علم ہے, عقیدے میں, منہج میں, ذکر و اذکار میں, سب میں, فقہ میں, حدیث میں, تفسیر میں, یوں سمجھ لیجئے کہ شرعی علوم میں خوب اتقان ہو ان کو, خوب گہرا علم ہو ان کو, اور ان کے پاس حلال اور حرام کی اچھی طرح تمیز ہو, ان کے پاس اصول اور ضوابط ہوں, ضوابط کی روشنی میں عالم دین ہوں, تجربہ کار ہوں, ان کی ایک عمر بھی ہو. یہ جو اکابرین جو ہیں ان سے علم لینا یہ بھی بڑی عظیم چیز ہے امن کے لیے. کیسے؟ انہوں نے بڑے نقطے سے سمجھایا. انہوں نے کہا کہ اللہ کے رسول کی جو حدیث مبارکہ ہیں, متفق علیہ حدیث ہے, کتاب العلم صحیح بخاری صحیح مسلم میں, عبداللہ بن عمر بن عاص کہتے ہیں رضی اللہ عنہما رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا ینتزعه من العباد, کہ اللہ سبحانہ وتعالی علم کو کیسے اٹھاتے ہیں, کہ بندوں کے سینوں سے علم کو نکال لیتے ہیں یا مکتبے سے کتابیں غائب ہو جاتے ہیں, کیسے علماء علم ختم ہوتا ہے. ولیکن یقبضه العلم بقبض العلماء, اللہ رب العالمین کو علم کیسے اٹھاتا ہے؟ علماء کو اٹھانے کے ساتھ. جب زید ابن ثابت کا انتقال ہوا رضی اللہ عنہ, تو اللہ جو سعید ابن المسیب کہتے ہیں رحمہ اللہ کہ عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما ان کی تدفین کے وقت ان کی قبر میں اترے تھے, اور انہوں نے کہا کہ دیکھو اللہ کے رسول کی جو حدیث مبارکہ ہے نا, ولیکن یقبضه العلم بقبض العلماء, دیکھو یہی بات ہے, اللہ نے علماء کو اٹھا لیا ہے. جب عبداللہ بن عباس کا انتقال ہوا تو سعید بن مسیب نے یہی بات کہی ان کے حق میں, سبحان اللہ. بہرحال کہنے کا مقصود یہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ علم کو جو اٹھاتا ہے وہ کیسے, یعنی علماء کا انتقال ہوتا ہے, اس کے بعد کیا ہوتا ہے, حتی اذا لم یبقی عالما, جب پھر علماء ہی نہیں رہتے ہیں, یعنی صحیح معنوں میں جس کو عالم کہتے ہیں وہ, یعنی یہ نبوی الفاظ ہیں, یعنی میرے اور آپ کی کچی زبانوں کے زبان میں جو عالم مولوی جو ہم سمجھتے ہیں کسی کو بھی عالم, وہ معنی میں نہیں, شرعی زبان میں, شرعی الفاظ میں بتا رہا ہوں آپ کو. حتی اذا لم یبقی عالما اتخذ الناس رؤوسا جهالا, پھر عام لوگ کیا کرتے ہیں, جوہلا کو اپنا رئیس بنا لیتے ہیں, عام لوگوں کو اپنا رئیس بنا لیتے ہیں, ان سے عالم سمجھ لیتے ہیں. جبا پیجامہ کسی نے پہن لیا, کوئی اسٹیج پر چڑھ گیا اور کوئی کہے کہ اس میں ہے اور اس میں ہے, یہ آیت کریمہ ہے, وہ حدیث مبارکہ ہے, سمجھتے ہیں کہ یہ بھی عالم دین ہے, یہ بھی خطبہ دے لیتے ہیں, چلو یہ بھی عالم دین ہے, ان سے بھی علم سیکھ لیں, انہیں سے مسئلہ پوچھ لیں. انہوں نے کسی ایک موضوع کو رٹ کے آیا ہوگا, یاد کر کے آیا ہوگا, اور تو ان کے دین کے سارے مسئلے سے متعلق انہیں سے پوچھو. اتنی کمی لوگوں کے اندر, یعنی بولنے والے میں بھی فقہ نہیں اور پوچھنے والوں میں تو سرے سے ہے ہی نہیں. اتنی بڑی بات کہی اللہ کے رسول نے صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے کیا فرمایا, فافتوا بغیر علم, بغیر علم کے فتوا دیں گے, وہ بغیر علم کے فتوا دیں گے, پھر کیا ہوگا, فضلوا واضلوا, خود بھی گمراہ ہوں گے گمراہ کریں گے. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہر سوال کا جواب دے لیتے ہیں لوگ, ایسی بات نہیں. علم کی بنیاد پر دینا, اصول ضوابط کی بنیاد پر دینا, ٹھوس علم ہو, علماء سے پڑھیں, ترتیب وار پڑھیں, پھر جو ایک اتقان کے ساتھ اور اصول ضوابط کی روشنی میں علم دیں, یہ اصل علم ہے. لوگوں میں اتنی تمیز نہیں ہے, نسأل اللہ السلامہ. اب یہ کیسی بات, دیکھو اس حدیث مبارکہ میں جو اللہ کے رسول نے کہا نا, اتخذ الناس رؤوسا جهالا فافتوا بغیر علم فضلوا واضلوا, کہا کہ اکابرین سے نہیں لینا بھی امن کی غارت ہونے کا ایک مسئلہ ہے, یہ بھی امن ختم ہو جاتا ہے, اس سے گرفت ہوگی, جہالت عام ہوگی اور لوگوں میں تمیز نہیں ہوگی, پھر شریعت کو پامال کریں گے تو اللہ کا عذاب آئے گا. تو گویا کہ اکابرین سے نہیں پڑھنا بھی, اکابرین سے علم نہیں لینا بھی, یہ بھی جو ہے مطلب امن کو ختم کرنے کا ایک سبب ہے. نسأل اللہ السلامہ, کتنی عظیم چیز ہے, اندازہ لگائیے. بلکہ
امام لال قائی رحمہ اللہ نے شرع اصول اعتقاد اہل سنہ والجماعہ میں اللہ جزائے خیر دے انہوں نے اس پر بڑی تفصیلی بات کی. آپ نے امام عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ کا ایک قول انہوں نے پیش کیا کہ عبداللہ بن مسعود کہا کرتے تھے رضی اللہ عنہ کہ لا یزال الناس بخیر ما اخذوا العلم من اکابرہم. اللہ اکبر. اتنی صراحت کے ساتھ کہ لوگ برابر خیر پر رہیں گے جب تک, کب تک رہیں گے؟ جب تک کہ وہ اکابرین سے علم لیں گے. وَإِنْ أَخَذُوهُ مِنْ أَصَاغِرِهِمْ أَوْ شِرَارِهِمْ هَلَكُمْ. اگر وہ ان کے چھوٹوں سے لیں گے. اب اکابر اور اصاغر کا کیا معنی مفہوم ہے؟ اس سلسلے میں اہل علم کہتے ہیں کہ اکابر سے مراد وہ ہیں جن کے پاس ٹھوس علم ہو بھلے ہی عمر ان کی کم ہو. یا اہل السنہ وہ ہیں جو اکابر ہیں اور اہل البدع جو ہیں وہ اصاغر ہیں. یا وہ لوگ ہیں جن کے پاس سرے سے ٹھوس علم نہیں ہے, اصول اور ضوابط نہیں ہیں, ایک عالم دین ہونے کے لیے جو شرائط چاہیے وہ شرائط ان میں نہیں ہیں, وہ اساغر ہیں بھلے ہی ان کی عمر 50 اور 60 سال ہو. بات واضح ہو گیا آپ کو؟ اکابر سے علم لینا چاہیے ورنہ ہلاکو. ابن مسعود نے کہا رضی اللہ عنہما. میں ایک مثال دیتا ہوں آپ کو, آپ غور کریں, آپ تعجب کریں گے. آپ الحوادث والبدع ابو بکر الطرطوشی کی جو کتاب ہے رحمہ اللہ, بڑی دلچسپ بڑی عمدہ کتاب, اس میں انہوں نے بدعات اور حوادث یہ جو کیسے فروغ کیسے پاتے ہیں, کیسے عام ہوتے ہیں لوگوں میں, علماء کی قلت کی وجہ سے یا اہل بدعت کی وجہ سے اور جن کے پاس علم نہیں ہے, خطباء جو عام لوگ مقررین جو ہوتے ہیں ان سب کی وجہ سے جو دین میں جو بگاڑ آتا ہے. انہوں نے کہا کہ امام مالک, میں کس دور کی بات کر رہا ہوں, میرے اور آپ کے, امام مالک کے دور کی بات کر رہا ہوں. امام مالک رحمہ اللہ کے جو اساتذہ ہیں ان میں سے ایک نام آتا ہے ربیعہ بن ابی عبد الرحمن, ربیعہ الرائے. وہ اصحاب الرائے میں سے نہیں تھے, اہل السنہ کے تھے, اہل الحدیث مدارس سے کا منہج تھا ان کا, لیکن رائے آغاز میں غالب تھی تو ربیعۃ الرائے کے نام سے مشہور ہو گئے. 136 ہجری سن وفات ہے, علماء مدینہ میں سے. ربیعۃ الرائے کے بارے میں امام مالک کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ انہوں نے بہت رویا, بکا بکا ان شدیدہ. میں نے جا کے ان سے پوچھا کہ آپ اتنا رو رہے ہیں کہ ام مصیبت حل مصیبت نزلت بک, کوئی پریشانی کوئی آفت کوئی پریشانی کوئی مصیبت آئی ہے کیا آپ پر؟ کہا کہ لا, کوئی مصیبت تو نہیں ہے, لیکن میں ایک ایسا منظر دیکھ لیا ہوں کہ استفتیہ من لا عندہ علم. اللہ اکبر. جس کے پاس شریعت کا علم نہیں لوگ ان سے فتویٰ پوچھ رہے ہیں, یہ درد ہے جو میں روتے بیٹھا ہوں. اللہ اکبر, اللہ اکبر. یہ بہت بڑی بات ہے, آنکھیں کھول دینے کے لیے کافی ہے. سبحان اللہ العظیم. اللہ جزائے خیر دے اس خاتون کو, انہوں نے کہا کہ جو ہے یہ بھی امن کو ختم کرنے کا بہت بڑا سبب ہے. جو میں عام مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں, مسلمانوں میں اگر آپ دیکھیں گے سلفی جماعت کو, یہ اس حد تک اس میں تنازلی کا شکار اختیار کر چکے ہیں نصر اللہ السلامہ. علماء برابر بولتے آ رہے ہیں, تنبیہ کرتے آ رہے ہیں, آگاہ کر رہے ہیں, اس کے باوجود بھی ہم بیشتر ان اہل حدیث حضرات کو دیکھتے ہیں جو علماء سے کٹنے کی وجہ سے, صحیح منہج کو صحیح معنوں میں نہیں لینے کی وجہ سے, راسخ علم نہیں ہونے کی وجہ سے, علماء سے نہیں جڑنے کی وجہ سے یہ خمیازہ بھگت رہے ہیں کہ ان کے اسٹیٹس پہ, ان کی فیس بک پر اور ان کی طرف سے بھیجے جانے والے جو دروس ہیں یہ ان لوگوں کے ہیں جو علماء نہیں ہیں, جو مقررین ہیں, جو ٹیلی ویژن پہ کام کرنے والے لوگ ہیں, جو لوگوں کو بس دو تین باتیں بتانے والے انسٹے پہ چڑھ کر کے ان کی باتیں شیئر کرنے والے لوگ ہیں. ان کو اتنی تمیز نہیں ہے کہ کون عالم ہے کون عالم نہیں ہے, کون دین کا علم رکھتے ہیں کون نہیں ہے, ان کی اتنی تمیز نہیں ہے ان لوگوں کے پاس, نصر اللہ السلامہ, اور جھولی لے کے پھیلا کے پھر کھڑے ہوئے کہ ان کو امن چاہیے. کہاں سے امن مل سکتا ہے؟ نصر اللہ علیہ وسلم. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امن کو اسے جوڑ کے رکھا ہے, یہ بڑی اہم چیز ہے. ایک تیسری بات جو میں اپنی بات کو ختم کر دیتا ہوں اس بات سے, وہ یہ ہے کہ دیکھیے ہم جس ملک میں رہتے ہیں کسی جگہ میں امن متاثر ہو جاتا ہے, اور ان دنوں میں تو ہم بہت ہی یعنی گہرائی سے دیکھ رہے ہیں اس بات کو. ہمارے اپنے کوئی ایک اعضا کو کاٹ دیا جا رہا ہے, ایسے محسوس ہو رہا ہے. یعنی ایک جگہ پر جو اس طرح سے جو یعنی امن کو جو غارت کیا جا رہا ہے, اس کے باوجود بھی جہاں ہم ہیں ایسی بات نہیں ہے کہ ہم بے حس ہیں. بھائی مجھے تو امن ہے, مجھے تو کھانا مل رہا ہے, میرے ساتھ تو میری بیوی ہے, میرے تو بچے ہیں, مجھے تو سیلری مل ہی رہی ہے. بات اس بے حسی کی نہیں کر رہا ہوں میں, بات یہ کہہ رہا ہوں کہ اللہ نے ہم کو تو امن عطا کیا ہے نا, اس کا شکر ادا کرنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ کہیں جگہ مسلمانوں کے ساتھ کچھ معاملہ ہو رہا ہے, کہیں امن نہیں ہے, تو ہم ایسی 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 گفتگو کریں کیونکہ امن ہے ہی نہیں. یہ بھی امن کو ختم کرنے والی چیز ہے, نصر اللہ السلامہ. اللہ تعالیٰ نے کہا سورۃ ابراہیم میں, وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ لئن شکرتم لأزیدنکم. الحمدللہ اللہ نے ہمیں امن کے ساتھ رکھا ہے. بات یہ نہیں کہ بھائی ہمیں ان کا درد ہی نہیں ہے, اللہ نے ہمیں امن کے ساتھ رکھا ہے, یہ اللہ کا عظیم احسان ہے. جیسے ہم کہتے ہیں نا کہ کسی اسپتال میں چلے جائیں, ہم 500 مریضوں کو دیکھتے ہیں, اللہ نے ہمیں شفا عطا کی, اللہ نے ہمیں صحت سے رکھا ہے. دیکھو اس کا حادثہ ہو گیا, اس کا
لیکن اللہ نے دیکھو ہمیں عافیت کے ساتھ رکھا ہے, اس کا تو مال لوٹ گیا, چوری ہو گئی اس کے گھر میں, میرا مال اللہ نے محفوظ رکھا ہے. اس اعتبار سے اس کا پیر ہی کٹ گیا ہے دیکھو, لیکن دیکھو اللہ نے مجھے دونوں پیر صحیح سالم رکھے ہیں. اس تناظر میں میں کہہ رہا ہوں کہ کہیں امن ختم ہو چکا ہے, ہم کہیں کہ اللہ نے ہمیں امن کے ساتھ رکھا ہے. اللہ کا احسان ہے کہ اللہ نے ہمیں مامون رکھا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے کہ امن ہمارا باقی رہے. بات میں واضح ہو گیا آپ کو. اس تناظر میں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اللہ نے کہا سورۃ الضحیٰ میں, وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ وَلَقَدْ فَتَنَّا بَعْضَهُمْ بِبَعْضٍ لِيَقُولُوا أَهَؤُلَاءِ مَنَّ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنْ بَيْنِنَا أَلَيْسَ اللَّهُ بِأَعْلَمَ بِالشَّاكِرِينَ. اللہ سبحانہ و تعالیٰ بیک وقت کسی کو امن دیتا ہے, کسی کا امن اللہ رب العالمین حکمت کا تقاضا ہے کبھی ختم کر دیتے ہیں ان کی گناہوں کی وجہ سے یا انہیں اللہ کے قریب کرنے کے لیے. تو اس اعتبار سے کہیں امن نہیں ہے تو ایسا معاملہ ہمارا ہو, ایسی چیخو پکار ہو, ایسا آہو بکا ہو, ایسے لگے کہ امن ہی نہیں ہے, ہم کھا ہی نہیں رہے, ایسا نہیں ہونا چاہیے. بات اچھی طرح واضح ہو گیا آپ کو. بہرحال میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. یہ بات ہمیں اچھی طرح سمجھ میں آ جانی چاہیے بحیثیت ایک مسلمان. اب میری گفتگو اور میری گفتگو کا محور, میری بنیادی باتیں, تفصیلات اور جو ہے یہ جو چیزیں ہو سکتا ہے مان لیجئے کہ کسی عامی کو نہ سمجھ میں ہو سکتا ہے, لیکن میں نے جو باتیں آپ کے سامنے رکھی ہیں, میں نے اہل علم آپ کے سامنے, میں نے آپ کے سامنے باتیں رکھی ہیں تاکہ ہم جو ہے مطلب لوگوں کو سمجھائیں, بتائیں اور اس کو عام کریں اور بتائیں کہ جو ہے اللہ رب العالمین نے اس عظیم نعمت امن کو اللہ رب العالمین نے ایمان سے جوڑ کے رکھا ہے. ہم مومن ہیں. وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ وَإِن تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا لَا يَضُرُّكُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا. یہ سب آیات کس بات پر دلالت کر رہی ہیں کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کی اطاعت اپنی طاقت کے مطابق اپنے دائرے میں رہ کے ہم کرتے ہیں, اللہ رب العالمین جسے ہمیں روزی روٹی دے رہا ہے, جسے ہمیں ہوا مل رہی ہے, جسے ہمیں بارش مل رہی ہے, جسے ہمیں زندگی اللہ نے عطا کی ہے, صحت دی اللہ تعالیٰ نے, ہماری بیوی بچے ہمارے ساتھ ہیں, ویسے اللہ تعالیٰ ہمیں امن بھی عطا کریں گے. نسأل اللہ العافية والسلامة. اللہ تعالیٰ اس دن سے اس گھڑی سے ہماری حفاظت فرمائے کہ ہم ایمان کی کمی کی وجہ سے ہمارا امن ہمارے ہاتھوں سے نکل جائے, ہمارے معاشرے سے, ہمارے ماحول سے, ہمارے ملک سے نکل جائے. اللہ تعالیٰ ہمارے اس ملک کو امن کا گہوارہ بنائے. یہاں سبھی لوگ رہتے ہیں, اللہ رب العالمین خوشحالی کے ساتھ, امن کے ساتھ اللہ تعالیٰ اس امن کو اللہ کی اطاعت کا ذریعہ بنا دے اور اللہ رب العالمین کی قربت کا ذریعہ بنا دے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک.